الشريف قفاء وسلام على عباده الذين اصطفى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. صدق الله مولانا العظيم بلغنا رسوله النبي الكريم الرؤوف الرحيم. بسم الله بابنا تبارك حيثاننا ياسين سقفنا كافا يا عين صاد كفايتنا حميم عين سقاف حمايتنا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. ستر العرش مسطور علينا وعين الله ناظرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا وبحول الله لا يقدر علينا والله من ورائه محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ فالله خير حافظ وهو أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم رب زدني علما وعملا صالحا مقبولا. بابا زوزان درود السلام. اللهم صل على محمد. السلام جباد نهايه واجب القدر قابل صد عزت و احترام و تکریم پیر طریقت راہبر شریعت عالمی مبلغ اسلام حضرت قبلہ پیر سلطان فیاض الحسن صاحب قادری سروری اطال اللہ عمرہ و حفظ اللہ تعالی حضرت علماء کرام حفاظ کرام قراء کرام ثنا خانان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. وقت چونکہ کافی ہو چکا ہے میں طویل گفتگو نہیں کروں گا. قبلہ قاری ظہور بن سیفی صاحب کو مبارکباد. یہاں پر جو کام ہو رہا ہے اور اصل مبارکباد تو قبلہ پیر صاحب جن کی سرپرستی میں یہاں سے لے کر اور جھنگ سے لے کر اور میرپور سے لے کر ساؤتھ افریقہ کے سہراؤں کے اندر الحمد للہ تعالیٰ اللہ کی دین اور مخلوق کے خدا کا خدمت ہو رہی ہے. دین کا پیغام دیا جا رہا ہے اور ان کی جو ہے وہ جو اسلام کا تعارف نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا ہے ایو الاسلام افضل تو حضور نے فرمایا اطعام الطعام و افش السلام بینکم عرفت و من لم تعرف. فرمایا کہ سلام کو عام کرو اور بھوکوں کو کھانا کھلا. سبحان اللہ. کوئی بھی آ جائے الحمد للہ تبارک و تعالیٰ تو وہ جو مخلوق کے خدا کی خدمت کر رہے ہیں ان کی بھوک کو بھی مٹا رہے ہیں اور ان کے علم کی پیاس کو بھی بجا رہے ہیں. بچوں کی تربیت آپ یقین کیجئے میں نے حضرت سلطان بہو ٹرسٹ برمنگم کے اندر میں 15 سال سے ان احباب کی محبت و دعوت اور اس ملک کے اندر آ رہا ہوں. انہوں نے تو مجھے شروع سے فرمایا کہ 15 برس پہلے 17 برس پہلے علامہ صاحب یہی آ جائے گا سلطان نیازی حسن صاحب نے لیکن میں نے کہا حضور کراچی میں دوسرے بھی بندہ چاہ جائے سبحان اللہ سارے اتنے آ جائیں گے. سبحان اللہ پیر صاحب کا وہ مرکز ہے محمد علی سوسائٹی میں ایئرپورٹ کے پیچھے بھی الحمد للہ تعالیٰ عالی شان ادارہ تعمیر کر رہے ہیں. رب تبارک و تعالیٰ ہماری سائی کو کوشش کو قبول منظور فرمائے کہ میں پیر صاحب رب تبارک و تعالیٰ سے عافیت کے ساتھ راضی ہوں اور بالخیر عطا فرمائے. اداد گرامی کی محفل میلاد ہے اور قرآن کی تعلیم کی بھی بات ہے تلاوت قرآن تعلیم قرآن اور یہ منصب نبوت میں سے ہے کہ یدرو علیہم آیاتک و یعلمہم الکتاب کہ وہ قرآن کی آیات کی تلاوت بھی کریں گے اور قرآن کی تعلیم بھی دیں گے. سبحان اللہ. میں بس قرآن ہوں کہ قرآن کا بھی طالب علم ہوں. اے آر وائی کیو ٹی وی پر بھی دنیا چینل پر بھی 92 پر بھی سارے چینل پر
بحمد اللہ تعالیٰ ہمارا یہی کام ہے کہ قرآن کے پیغام کو عام کیا جائے، تعلیم قرآن کو بحمد اللہ تبارک و تعالیٰ اور جو پیغام ہے، میں ذکر مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ذمن میں ہمارے دوستوں نے تقریباً سب باتیں کی ہیں، ان میں سے کوئی بات میں ریپیٹ نہیں کرنا چاہتا، ریپیٹیشن نہیں چاہتا ہوں، پہلی تقریر سے لے کر اب تک میں نے سارے خطابات سنا ہے، لیکن اتنی بات ہے کہ آقا جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ذکر الحمد سے لے کر بناس تک قرآن کے اندر دیکھو، ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے کسی نے پوچھا، توجہ ہے، سبحان اللہ، وہ ہمارے کراچی والے کہتے ہیں، کراچی والے کہتے ہیں کہ شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات، کراچی والے سنے گا تو کون سنے گا، سبحان اللہ، چاہیے سن شہر دے رہے زبان اللہ، سبحان اللہ، ساری ہماری بات کے اندر کیا قوت و طاقت ہے، شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں قرآن، سبحان اللہ، ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا کہ حضور کے اخلاق کیا ہے، آپ نے فرمایا کیا تیرے قرآن نہیں پڑھا، قرآن اما الہم سے لے کر بناس تک قرآن کو دیکھو اور میرے سرتاج کو دیکھو، سبحان اللہ، اقبال نے یہی فرمایا، فرمایا لوح بھی تو قلم بھی تو، سبحان اللہ، تیرا وجود الکتاب گنبد آبگین رنگ تیرے محیط میں ہوا، فرمایا قید الحاس سکت کی ذات ببرکا، فرمایا سارا قرآن اٹھا کر دیکھ لو، بلکہ تورات و زبور و انجیل کو اٹھا کے دیکھ لو، یجدونہ مکتوبا عندہم فی التورات والانجیل، سبحان اللہ، فرمایا وہاں بھی نام محمد ملے گا ذکر مصطفیٰ دے گا، اداکرامی رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب علیہ السلام کی تشریف آوری کا جہاں ذکر کیا، فرمایا یا ایھا النبی، اے نبی، انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا، ہم نے آپ کو شاہد بنا کر بھیجا، گواہ بنا کر بھیجا، مبشر بنا کر بھیجا، نذیر بنا کر، ڈر سنانے والا بنا کر بھیجا، آپ کو داعی اللہ بنا کر بھیجا، سراج منیر بنا کر بھیجا، چمکتا ہوا چراغ بنا کر بھیجا، اگلی کیا بات فرمائی، اگلی بات پر کوئی خاموش نہ رہے، فرمایا بشر بشر المؤمنین بأن لهم من اللہ فضلا کبیرا، ایمان والوں کو بشارت دے دو، خوشخبری دے دو کہ اللہ نے انہیں فضل کبیر عطا، سبحان اللہ، اللہ کا فضل کبیر مل گیا، رب کی نعمت عظمیٰ مل گئی، رب تبارک و تعالیٰ کا کرم اور فضل مل گیا، اللہ کی گرامی اس فضل اور کرم کے ملنے پر قل بفضل اللہ وبرحمته فبذلك فليفرحوا وخیر مما یجمعون، قرآن بھی اللہ کا فضل ہے، رب تبارک و تعالیٰ نے رمضان عطا فرمایا وہ رمضان بھی اللہ کی نعمت ہے، لیکن یہ قرآن کی رمضان جس کے صدقے میں ملا وہ آن سبحان اللہ، اللہ فرح پر چاہیے کہ ان پر جو ہے وہ خوشی کا اظہار کیا جائے، آقا یہاں سے صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر علماء کرام نے گفتگو فرمائی، فرمایا کہ تم کہتے ہو یہ کہاں سے آیا وہ کہاں سے آیا، ایک سادہ سی بات یاد، بالکل سمپل سی بات، تھوڑا پوائنٹ، ہمارے ہاں ٹیم پر آپ کو پتا ہے کہ منٹس منٹس بھی بکتے ہیں، سیکنڈ بھی بکتے ہیں، کاؤنٹنگ ہوتی ہے اس کے اندر، ویری شارٹلی کہ بنیادی طور پر آپ یہ سمجھ لیجیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد کیا ہے، حضور کا ذکر کیا ہے، یار آپ تاریخوں کے جھگڑے کے اندر پڑے ہوئے، صاحب نے فرمایا کہ ہم تو امت کو جوڑنا چاہ رہے ہیں، یہ میلاد کو جوڑنے کے لیے بعد نے کہا قوت عشق سے ہر پس کو بالا کر دے، سبحان اللہ، دہر میں اس میں محبت سے اجالا، سبحان اللہ، یہ تو دہر کو منور کرنے کا موقع ہے، سارے عالم اسلام کو جمع کرنے کا موقع ہے، اور ان تاریخوں کی پنچایتوں میں پڑے ہو کہ نہیں نو بارہ نہیں ہے، نو ہے میرے بھائی، جس کے اندر تمہارا دل چاہتا ہے اللہ ہو اور تم کرتا، لیکن بنیادی چیز کیا ہے، وہ ہے ذکر مصطفیٰ، آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری، مشکات المصابیح ہمارے ہاں تنظیم المدارس کے اندر بھی پڑھائی جاتی ہے، وفاق المدارس کے اندر بھی پڑھائی جاتی ہے، ہماری ایک بڑی کتاب ہے حدیث پاک کی، صحیح سیرت کی کتابوں میں سے صحیح سیرت کی احادیث اس کو جمع کی گئی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ذکر فرمایا، سنیے گا، حضور نے فرمایا سأخبرکم بأول امر آل داوود ابراہیم و بشارت عیسیٰ
ورؤيا ام التي رات حين بدعتني. فرمایا میں تمہیں اپنے اول ترین معاملے کی خبر دوں، میں تمہیں خود بتاؤں کہ میں کون ہوں، یعنی میں خود اپنا میلاد ذکر کروں، اپنی تشریف آوری کا ذکر کروں. فرمایا میں تمہیں بتاؤں خبر دوں، اول ما خلق اللہ بوری. فرمایا میں اللہ کا پہلا نبی ہوں. فرمایا آدم علیہ السلام کا خمیر تیار کیا جا رہا تھا، اس وقت بھی اللہ کے ہاں خاتم النبیین لکھا تھا. كنت نبي معاد بين الروح والجسد، كنت نبي معاد بين الماء والطين. فرما بتم بتاؤ میں کون ہوں. فرما جو اللہ کے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام خانہ کعبہ کو تعمیر کرنے کے بعد دعا کر رہے تھے، تو یہی دعا فرمائی، ربنا وابعث فیہم رسولا. سبحان اللہ، قرآن کا آج موقع ہے، ختم قرآن کی تقریب ہے، قرآن بھی پڑھا جائے اور حضور کا بھی ارادہ کیا. سبحان اللہ، ادھر ادھر کی نہ بات کر، یہ بتا کہ اللہ کا کلام کیا کہتا ہے. سبحان اللہ، فرمایا اللہ کے خلیل نے بھی دعا کی کہ خدایا اس نبی آخر الزمان کو ہماری ذریت و اولاد کے اندر پیدا کر دینا. اللہ اکبر، ہر نبی کے بشارت دیتا رہا، ہر نبی اس میثاق کو اہل کو پورا کرتا رہا. اخذ اللہ میثاق النبیین لما آتیتکم من کتاب و حکمت ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم لتؤمنن به ولتنصرن. لام بھی تاکید کا ہے، نون بھی تاکید کا ہے، لتؤمنن به ولتنصرنه. فرمایا ضرور بضرور تم ان پر ایمان بھی لے کر آنا اور ان کی مدد بھی کرنا. سبحان اللہ، کرتے کرتے یہ سلسلہ چلتے چلتے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک پہنچا. آپ نے فرمایا بنی اسرائیل سنو سنو، میرے منصب نبوت میں سے یہ بھی منصب ہے کہ میں تمہیں بتاؤں کہ میرے بعد اب کون سی ہستی آ رہی ہے. سنیے گا ذرا، قرآن کی زبان میں اللہ کے نبی عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں مبشراً برسولی یاتی من بعد اسمہ احمد. اللہ اکبر، فرمایا میں تمہیں بشارت دینے والا ہوں، خوشخبری دینے والا ہو، مشتاق جافزا سنانے والا ہو کہ میرے بعد جو ذات آ رہی ہے ان کا نام نامی اسم گرامی احمد. اور احمد کو تو پھر سب مکمل گفتگو کر چکے ہیں، احمد کیا ہے، حامد کیا ہے، محمد کیا ہے، محمود کیا ہے، سبحان اللہ، مقام محمود جو عطا کیا گیا. اور میدان معاشر کے اندر جو ہے جو احمد کے جلوے نظر آ رہے تھے، وہ جو سجدوں کی کیفیت ذکر فرمائی، وہ جو عرفا را سکا گیا محمد سلطو کا کل اسما فقط اتنا اتنا سبب ہے انعقاد بزم معاشر کا کہ ان کی شان محبوبی دکھائی جانے والی. سبحان اللہ، آج بتانا ہے کہ اللہ نے اپنا محبوب کس کو بنایا. حضور نے فرمایا انا حبیب اللہ ولا فخرا، فرمایا انا اول الاقربین والآخرین یوم القیامۃ ولا فخرا انا خطیبہ وانا قائدہ. فرمایا جب سب نبی خاموش ہوں گے تمہارا نبی بات کر رہا ہوگا. سبحان اللہ، فرمایا جنت اللہ کی ہے لیکن اول من یحرک حلق الجنہ، فرمایا جنت کا دروازہ مصطفیٰ کریم کھول رہی ہے. رب تبارک و تعالیٰ نے حضرات گرامی وہ کمالات والا نبی عطا فرمایا، وہ اعزازات والا نبی عطا فرمایا. آخری بات قرآن کی بات کو مکمل کرتا ہوں. رب تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید کے اندر کئی قسموں کو ذکر فرمایا. ارشاد تلاوت فرمائی، وضحا واللیل اذا سجا والطین والزیتون والشمس وضحاها، یہ ساری سورتوں کے اندر رب تبارک و تعالیٰ نے قسم کو ذکر فرمایا. اور رب تبارک و تعالیٰ جب کسی چیز کی قسم ذکر فرماتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ چیز بہت عظمت والی ہے. فرمایا سورج کی قسم ہے، فرمایا کہ رات کی قسم ہے، فرمایا اس وقت دوہا کی قسم ہے، وضحا واللیل اذا سجا، وقت دوہا وقت چاشت کی قسم ہے، رات کی قسم ہے کہ جب اس کا اندھیرا چھا جائے. اللہ اکبر، تمام مفسرین کرام نے فرمایا، فرمایا کہ وضحا سے کیا مراد ہے، فرمایا وضحا سے مراد وقت چاشت ہے، واللیل سے کیا مراد ہے، کوئی بھی ڈکشنری اٹھا کر دیکھ لے، منجد اٹھا کر دیکھ لے، وہ کہیں گے کہ واللیل سے مراد رات ہے. لیکن شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمتہ اللہ تعالی بڑے صغیر کے اندر جس وقت ایسٹ انڈیا کمپنی نہیں آئی تھی، مسلمانوں کو ڈیوائیڈ نہیں کیا تھا، فرقوں کے اندر نہیں بانا، اس سے پہلے کی بات ہے، آپ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے سب نے یہی لکھا ہے، لیکن فرمایا کہ میرا دل یہ کہتا ہے کہ یہاں وضحا سے مراد چہرہ مصطفیٰ، واللیل سے مراد زلف عبرین ہے. اللہ اکبر، رب تبارک و تعالیٰ نے آپ کو
کو حسن و جمال عطا فرمایا. یہ بزرگوں کے ایک محبت کا طریقہ ہوتا ہے. یہ میرے پیر صاحب آپ کی نظر ایک بڑی پیاری بات. قرآن مجید فرقان حمید کے اندر حروف مقطعات ہیں اور ہم ایسے بکار بیٹھے ہوئے ہیں. حامیم عین سین قاف قاف ہا یا ان کو کہتے ہیں حروف مقطعات الگ الگ قطع. اس کا معنی کیا ہے, مراد کیا ہے, مفہوم کیا ہے, سب نے لکھا. اللہ عالم, اللہ کا رسول ہو عالم بمراد ہی. اللہ جانتا ہے, اللہ کا رسول جانتا ہے. آواز مزیدار نہیں, آواز کھینچ رہی ہے, سب تقریب نہیں ہو جائے گی تو بعد میں بھی اپنا مہینہ گزارا ہے. آواز بھی بڑھائیے. فرمایا کہ اللہ اور اس کا رسول, اللہ کا رسول ہو عالم بمراد ہی. رب جانتا ہے, اس کا رسول جانتا ہے. اعلیٰ حضرت سے کسی نے پوچھا کہ حضور کیا بنا ہے اس کا کا یا انسان. اللہ رسول و عالم و مرادی ہی. تمام مفسرین کرام نے جو لکھا وہی مانا ہے, لیکن آپ فرماتے ہیں کہ ہاں میرا ایک دل بھی کہتا ہے. فرمایا تفسیر تو وہی ہے جو بزرگوں نے لکھی ہے, لیکن میرا من کہتا ہے کہ کاف یسو ہاتھ ہاں یا ابرو آنکھیں عین ساتھ, کاف ہا یا عین ساتھ ان کا ہے چہرہ نور. یہی فرمایا. فرمایا سب نے یہ لکھا بدوہا کیا ہے, بدیل کیا ہے, لیکن فرمایا کہ میرا دل یہ کہتا ہے کہ بد دعا سے مراد چہرہ مصطفیٰ ہے, بدیل سے مراد زلف عنبرین ہے. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے فرمایا کہ رب تبارک و تعالیٰ نے آپ کو کیا مقام عطا فرمایا. فرماتے ہیں کلام الہی میں شمس الضحیٰ تیرے چہرہ نور فضا کی قسم, قصبِ شب تار میں راز یہ تھا کہ حبیب کی زلف دوتا کی قسم, تیری خلق کو حق نے عظیم کہا اور تیری خلق کو حق نے جمیل کیا, کوئی تجھ سا ہوا ہے نہ ہوتا شہا تیرے خالق کے حسن و ادا. شیر بھی سب پڑھ چکے ہیں, میں شیر نہیں پڑھوں گا, میں اتنی بات کہوں گا کہ آج حرم کے اندر بھی وہی بات لوٹ کر آئی ہے جو ہم اپنے بچوں کو ترانہ پڑھا رہے ہیں. پیر صاحب یونائٹڈ اسکول کے بچوں کو اور الحسین مسجد کے بچوں کو اور سلطان باہو کے مریدوں کو جو سبق پڑھایا کرتے تھے, کہتے میرے بھائی کو زیرو میٹر لے کر آؤ. فقیر کو زیرو میٹر آج لے کر آیا, کوئی زیرو میٹر ہمارے پاس نہیں. ہمارے پاس وہی ہے جو صحابہ کرام سے لے کر, آل بیت اطہار سے لے کر, تابعین سے لے کر جو سبق ہمیں پڑھائے ہوئے ہیں, اس کے اندر یہی فرمایا کہ خود مبرر عم من کل عیب. تم تو زندگی پر حضور کے عیوب و نقائص کو نعوذ باللہ تلاش کرتے تھے. ارے کسی کا محبوب ہوتا ہے وہ عیب دار بھی ہوتا ہے, تو کہتا ہے کہ محبت انسان کو اندھا بہرا کر دیتی ہے, اور تم اس بے عیب کے اندر عیب تلاش کرتے رہے, تم ہمیں باتیں کہتے. میرے بھائی دیکھیں محبت ہم بھی کرتے ہیں, لیکن آپ حضرات جو بہت مبالغہ کرتے ہیں, بہت اوپر لے جاتے ہیں, بہت اوپر. اللہ میں نے کہا بتا دیجیے کون سے حدود و قیود تھے. تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات. درجات اتنے بلند ہوئے, ورفعنا لك ذکرہ ہم نے بلند کر دیا. تم بتا دو پنجابی کے اندر تو کوئی فیتا ہے, کوئی کرفڑی ہے, کوئی اور جی تھی دس. ہمیں تو بزرگوں نے اتنا کہا ہے کہ بعد اس خدا بزرگ تو ہی کس طرح. اب عیب کی بات کرتے ہیں, ولکتا مبرر عام من کل عیب. رب تبارک و تعالیٰ نے آپ کو ہر قسم کے عیوب و نقائص سے مبرر پیدا کیا ہے. حسان ہندی کہتے ہیں کہ تیرے تو وصف عیب عیب تنہی سے ہے بری, حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے, سرور کہوں سرور کہوں کہ مالک ہو مولا کہوں تجھے, باغ خدیب کا گل زیبا کہوں تجھے. لیکن فرماتے ہیں لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا, خالق کا بندہ خلق کا آقا کا بندہ. حضرت گرامی رب تبارک و تعالیٰ اس وصف کو آباد و شاد رکھے, پیر صاحب کی سرپرستی کے اندر یہاں کام چلتا رہے, اسی طرح نظام چلتا رہے, یہاں سے بچے قرآن پڑھتے رہے, اپنے نسلوں کی حفاظت کرے, اپنے بچوں کی حفاظت کرے. ہمارے یہاں کہتے ہیں اور یہ مولویاں اتنی ساری مسجدیں بنائے چھوڑی ہیں, ہر ہر گلی میں مسجد کہتے ہیں, کیا کر رہے ہیں مسجدوں کی. اور خدا کے بندوں یہ مسجدیں نہ پیر صاحب نے نہ ہم نے اٹھا کر کہیں لے کے جانا نہیں, کہ ہم چلے جائیں گے یہ مسجدیں یہیں بن رہے ہیں, یہاں آپ کی نسلیں نمازیں پڑھتی رہے ہیں. ان بچوں کو آج قرآن کے ہاتھوں میں دو, ان بچوں کو آج جو ہے ان کو نماز کا طریقہ اور مسجد کا طریقہ سکھاؤ. ابن بیر صاحب یہ ہمارے برابر میں شیشیل کے اندر دو سال پہلے ہمارے اپنے کمیونٹی کے ایک جوان کا والد فوت ہوا, اس کے دوست تھے کچھ, اس کو یہ بھی پتا نہیں کہ میں نے اپنے باپ کو دفنانا ہے یا زندہ جلانا ہے, اپنے باپ کی میت کو جلانا ہے, وہ جلانے کے لیے اٹھا کے چلتا تھا. مسجدوں کے اندر
ان علماء کے پاس قرآن کی تعلیم کے لیے اپنے بچوں کو نہیں لے کر آؤ گے تو میت سامنے پڑی ہوگی، اس کو یہ بھی پتا نہیں ہوگا، ہاتھ دیکھ رہا ہوگا ہاتھ کیسے میں نے ہاتھ ہاتھ کیسے باندھا کیسے باندھا، ہم نے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے، سامنے میت پڑی ہوگی اس کو یہ بھی پڑھنا نہیں آئے گا کہ اللہ مغفر لحینا و میتنا، خدا نے مطلب سارا کچھ کیتا ہے، آنے ہمارے کار مول صاحب ہمارے کار سات گڈیاں کر لیے جن کو تھا پڑھ پڑھ سات گڈیاں مول صاحب میں باجا لگا سوری چودہ گڈیاں جائے جائے سوری او پہاڑ نے اپنے پاسے چلی کوٹھی بڑی چوری اور لے راجو رہی کوٹھی ہے مائی کوٹھی، لیکن سارا کچھ اچھا رہی جاسی اگر بچوں کو آپ نے تعلیم نہ دی، اگر بچوں کے سب سے بڑے ایسٹس ہمارے ہیں، ہمارے سب سے بڑا سرمایہ ہماری اولاد ہے، حضور نے فرمایا اذا مات الانسان انقطع عنه عمله الا من ثلاثه الا من صدقه جاريه او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له، فرمایا سب کچھ یہی پر رہ جائے گا، یہ کوٹیاں یہ کاریں یہ بنگلے یہ پراپرٹیاں یہ بینک بیلنس، فرمایا قبر کے اندر وہی جائے گا جو آپ نے خرچ کر دیا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته نفس ما قدمت لغد، کل کے لیے کیا بھیجا ہے تجارت لن تبور هل ادلكم على تجارت تنجيكم من عذاب اليم، تو میں بتاؤں وہ تجارت، تجارت کر کے لاس آف پروفٹ ہوتا ہے، اور بھائی ایک بزنس ایسا ہے جس میں پروفٹ ہی پروفٹ ہے، فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، مبارک ہو تم ایسے تجارت، وہ تجارت تمہاری اللہ کے ساتھ ہے، وہ آخرت کے لیے انویسٹمنٹ ہے، فرمایا تو چیریٹی کا کام کر کے چلے گئے، کوکواں خطبہ دیا، ہاسپٹل بنا دیا، مسجد بنا دی، مدرسہ بنا دیا، کوئی طلبا کو تم نے سپانسر کر دیا، اسکالرشپ دے دی بچوں کو، یتیم بچوں کے لیے پیر صاحب نے ایک سہارے کا ذریعہ بنایا ہوا ہے، پیر صاحب بڑی پیاری بات فرما رہے تھے، مجھے ہنسی آ رہی تھی سن کے، فرما رہے تھے پیروں کو پہلے قرآن سنو تو پھر تو جناب کے کام چل جاتے، پیرا نے پیروں گھوڑے دیا ریسا کی، گھوڑوں کے ریس کے اندر آلہ سے آلہ گھوڑے، چلو گھوڑ کے گھوڑے سواری تو کوئی چیز ہے، گاڑیوں کی ریسنگ یو نو کار ریسنگ، اس کے اندر ہمارے سندھ کے پیروں کو دیکھے، پنجاب کے پیروں کو دیکھے، اور یہ خدا کا شکر ادا کرو کہ قبلہ پیر صاحب ہماری دی ہوئی امانتوں کو اللہ کے نام پر خرچ، سبحان اللہ، پیر صاحب کو شکریہ نہیں ادا کرنا، تمہیں شکریہ ادا کرنا کہ پیر صاحب آپ کا شکریہ، آپ نے ہماری امانتوں کو صحیح جگہ پر لگایا ہے، صحیح مقام پر لگایا ہے، ہم آپ کے شکر گزار ہیں، آپ نے ہماری قبر کو سوار دیا ہے، ہماری آخرت کو سوار دیا ہے، اس طرح فرمایا کہ جانے والا اپنے پیچھے ولد صالح، صرف اولاد نہیں نیک اولاد، اور ایسی اولاد بھی نہ ہو کہ جو کہے کہ نہیں جناب مار گیا ختم درود فاتحہ کو لوڑ نہیں کیڑی جمعراتی تھی کیڑا جمعہ تھی کیڑی شب برات، نہیں نہیں حدیث پاک کے الفاظ کیا ہے، ولد صالح یدعو له، ایسی اولاد صالح ہو تو اس کے کچھ ہاتھ اٹھانے والی ہے، اللہ نے ایسی اولاد عطا فرمائی، اللہ تعالیٰ ایسے جانے کو آباد و شاد فرمائے، واخر دعوانا ان الحمدللہ۔